پشاور میں بی آر ٹی منصوبے کی زد میں آنے والی گرین بیلٹ کو اکال کر تلف کرنے کی بجائے اسے حیات آباد کے پارکس میں لگایا جا رہا ہے۔ چمکنی، ہشنگری چوک اور دیگر علاقوں میں اکائے گئے درخت اور پودے حیات آباد فیز 5 کے پارک میں لگائے جا رہے ہیں، جس سے اس علاقے کی خوبصورتی مزید بڑھ گئی ہے۔ حیات آباد فیز 7 میں فیملیز کے لیے نئے پارک کا افتتاح بھی کیا گیا ہے۔ جو گراسز وغیرہ ہم لے کے آئے ہیں وہ بی آر ٹی ریچ 1 سے جو وہاں پہ نکالے، بی آر ٹی روٹ سے وہاں پہ یہ گراس ہم نے وہاں سے لائے اور یہاں پہ ہم نے لگائے۔ حیات آباد کی دیگر پارکوں کی تزئین و آرائش کا کام بھی جاری ہے۔ اس علاقے میں 15 پارکس ہیں، جن میں سے صرف ایک ہی حالت اظہار ہی بہتر بنائی جا سکی ہے، جس پر 95 لاکھ روپے کی لاگت آئی ہے۔ فیملی اورینٹیڈ ہے، نام بھی اس کا فاطمہ جناح پارک رکھا گیا ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے بعد بہت جلد ہم باقی پارکس بھی کمپلیٹ کریں گے۔ کوئی ایک مہینے کے اندر جو باقی 14 پارکس ہیں اس کو بھی کمپلیٹ کریں گے۔ حیات آباد کی دیگر پارکوں کی تزئین و آرائش پر کروڑوں روپے خرچہ آنے کی توقع ہے۔ کیمرامین اسد قمر کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔